السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فورسز کے معزز جوانان، آج کی جو ہماری ویڈیو وہ ہے ڈریگنوف، جو کہ چائنا ملک کا بنا ہوا ہے، انتہائی بہترین رائفل ہے۔ اس کی NSP کے بارے میں آج سیکھیں گے، اور پلس اس کا جو سائیڈ ہے یہ کس طرح اتارا جاتا ہے اور دوبارہ کس طرح فٹ کیا جاتا ہے۔ تو آئیں پریکٹیکلی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے بائیں ہاتھ کا جو انگوٹھا ہے، 4 انگلیاں اس کا جو اسمال ارچ ہے یہاں پر رکھنی ہے، اور موٹا انگوٹھا یہاں پر آپ لوگوں نے میگزین کو اتار دینا ہے۔ اتارنے کے بعد آپ نے محفوظ سمت کی طرف آپ نے ایم کرنا ہے، سیفٹی کیج کو نچلی پوزیشن پر لانا ہے، 3-4 بار کاک کرنا ہے، چیمبر کا معائنہ کرنا ہے۔ چیمبر کا معائنہ کرنے کے بعد بولٹ کو چھوڑ دینا ہے، ٹریگر کو پریس کر دینا ہے، دوبارہ سیفٹی لگا لینی ہے۔ ابھی یہاں پر آپ کو کیمرے مین یہاں پر دکھا سکتا ہے، یہ آپ کو اس کا لاکنگ کیج دکھائی دیتا ہے۔ اس کو آپ نے اوپر جانب اٹھا لینا ہے، یہ اوپر جانب اٹھانا ہے، یہ یہاں پر یہ لوز ہو جائے گا، یہاں پر ہاتھ ڈال کر یہ پیچھے جانب آپ نے اس کو کھینچنا ہے مکمل، یہ اتر گیا۔ دوبارہ اس کو لگانے کے لیے آپ کو یہ جو سٹڈ آپ کو دکھائی دے رہا ہے، یہ سٹڈ آپ نے یہاں پر رکھنا ہے، صحیح ہے۔ کیچ یہاں پر ہوگا اوپر جانب، یہاں پر آپ نے یوں اٹھا لینا ہے ہتھیار کو، اور آپ نے یہاں پر اس کو آگے کی جانب لے جانا ہے مکمل۔ یہ یہاں پر آپ لوگوں نے کیا کر دینا ہے، فٹ کر دینا ہے۔ فٹ کرنے کے بعد اگر آپ ہتھیار کو استعمال کرتے ہیں تو میگزین کو لگا لیں گے، اگر کوت وغیرہ میں رکھنا ہے تو میگزین کو آپ الگ رکھ لیں۔ ویڈیو پسند آئے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت ملے۔ انشاءاللہ نیکسٹ جو ویڈیو کی ڈریگنوف کے بارے میں وہ ہوگا اس کو کس طرح آسانی سے کھولا جاتا ہے اور کس طرح جوڑا جاتا ہے۔ تب تک کے لیے انسٹرکٹر غزنفر علی کو اجازت دے۔ پاکستان زندہ باد، KPK پولیس پائندہ آباد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔